अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू हकीकत नामा। मेरा नाम सैयद साद शाह है। महमूद कपड़े तब्दील करके चलने ही वाला था कि दरवाज़ा फिर खुला और कबीर बेग अंदर दाखिल हुआ। कबीर बेग 35-40 साल का वजिया और सेहतमंद शख्स था। सियासी हलकों में इसकी जहानत की मिसाल दी जाती थी। हेलो, कबीर बेग ने अंदर दाखिल होते हुए कहा। माफ़ करना मिस्टर महमूद, शायद मैं आपके प्रोग्राम में मुखल हुआ। जी हाँ, महमूद ने घड़ी देखते हुए कहा। मैं ज़रा अपने डॉक्टर के पास जा रहा था। आजकल मुझे दिन में ख्वाब नज़र आने लगे हैं। ये तो अच्छी बात है। कबीर बेग ने अपना हैंड बैग मेज़ पर रखते हुए कहा। इस तरह आपका अफ्यून का खर्चा बच जाएगा। जी हाँ, कहिए, आपके यहाँ से रात क्या क्या चोरी हुआ? कुछ भी नहीं। सुना है कि आपने भी चोर को देखा था, फयाज ने बताया है। हाँ, मैंने अभी घर पर फ़ोन किया तो फयाज ने बताया कि आपका फ़ोन आया था। आपने चोर को कैसे देख लिया था? दरअसल आजकल मुझ पर हिजर के दौरे पड़ते हैं। रातों को तलवे खुजलाने लगते हैं तो सहरा नूरदी को निकल जाता हूँ। लेकिन चूंकि इस शहर में सहरा बाद तलाश बसियार के भी दस्तयाब नहीं हुआ, इसलिए मैं सड़क पेमाई पर ही गुजारा कर लेता हूँ। कल रात भी मैं इसी तरह किसी महबूबा की याद में घूम रहा था कि तुम्हारी कोठी के करीब से गुजरा तो एक शख्स यकायक खिड़की से कूदा। मैंने इसको रोक लिया और पूछा कि वो चोरी करके आया है या किसी को कत्ल करके। कबीर बेग ने एक गहरा सा सांस लेकर कहा, इसका क्या हुलिया था? सूखा हुआ चेहरा, जिससे ऐसा मालूम होता था जैसे वो या तो खौफजदा है या अपने होश में नहीं है। बरहना जिस्म पर इसने सिर्फ एक चुग्गा सा ओढ़ रखा था। इसके हाथ में कुछ था, कागजात का एक छोटा सा पैकेट था। कबीर बेग खामोशी से होंठ चबाने लगा। महमूद ने कहा, क्या वो कागजात बहुत कीमती थे? वो खतूत थे। किसके? शमीमा के। फिर तो हैरत है, भला किसी को वो खतूत चुराने की क्या ज़रूरत थी? यही तो मुझे भी हैरत है। मिस्टर महमूद, मेहरबानी फरमाकर आप इस वाक़े का अभी किसी से जिक्र ना करें। क्यों? मैं नहीं चाहता कि अखबारात में इसकी पब्लिसिटी हो। बहुत अच्छा, मैं किसी से नहीं कहूँगा। क्या आप पुलिस में भी इसकी रिपोर्ट दर्ज कराना नहीं चाहते? नहीं। क्या आपको चोर जानते हैं? नहीं। इसके बावजूद मेरा अंदाज़ा है कि आप चोर के बारे में कुछ न कुछ जानते ज़रूर हैं। मैं चोर के बारे में कुछ नहीं जानता, अलबत्ता खौफज़दा ज़रूर हूँ। किस चीज़ से? अपने माजी से। वो क्यों? इसलिए कि माजी में एक वाक़या मेरे साथ ऐसा पेश आ चुका है जिसे मैं कभी नहीं भूल सकता। वो क्या वाक़या है? अफसोस मिस्टर महमूद कि मैं इस वाक़ये को अभी बयान नहीं कर सकता। शायद किसी और वक्त बता सकूं। आपको कदीम मिस्री तहज़ीब के बारे में कुछ इल्म है? यूं ही थोड़ा बहुत पढ़ा हूँ। क्यों? कबीर बेग ने इसके सवाल को नज़रअंदाज करके पूछा। क्या आप दायमी ज़िंदगी या रूहों के दोबारा वापस आने पर यकीन रखते हैं? हरगिज़ नहीं। मैंने पढ़ा है कि मिस्र में कुछ कबीले ऐसे हैं जो अपने आप को देवता की औलाद कहते हैं। हाँ, वो खुद को आइसिस की औलाद बताते हैं। आप इस देवी के बारे में क्या जानते हैं? ज़्यादा नहीं। आइसिस की पूजा अब से 5000 साल पहले मिस्रियों में आम थी, लेकिन इस मॉडर्न ज़माने में अब कदीम देवताओं और देवियों को कौन पूछता है? अलबत्ता कुछ वहशी कबीले अब भी ऐसे हैं जो ख़ुद को आइसिस का पुजारी या औलाद बताते हैं। मिस्र के मजहबी इंसाइक्लोपीडिया की रो से आइसिस तख्लीक की देवी थी। एक इसका भाई था जो रासीस के नाम से मशहूर था। इन पुजारियों का ख्याल है कि वो लोग आइसिस की औलाद हैं। मशहूर है कि आइसिस एक भंवरे और एक इंसान को 7 जन्म देती आ रही है और ये अमल जब से दुनिया बनी है जारी है। कबीर बेग ने गहरा सांस लेकर कहा, खुदा की पनाह, ऐसा मालूम होता है जैसे आप मिस्र के कदीम तहज़ीब के माहिर हैं। मुझे वाकई मिस्र की कदीम तहज़ीब से काफ़ी दिलचस्पी रही है। मैंने भी इस सिलसिले में एक रिवायत सुनी है। वो क्या? मैंने सुना है
کہ وہ पुजारी अपनी रूह को दूसरे जिस्मों में मुंतकिल कर सकते हैं। मुझे इस बारे में कुछ मालूम नहीं, और ये भी सुना है कि मरने के बाद वो भंवरे बन जाते हैं। मुझे ये भी मालूम नहीं, लेकिन अगर आपसे कोई कहे कि इसने आइसिस के एक पुजारी को भंवरा बनते हुए देखा है तो मुझे यकीन नहीं आएगा, लेकिन ये हकीकत है। क्या यही कि वो पुजारी वाकई भंवरे बन सकते हैं? महमूद ने एक कहका लगाकर कहा, अगर ये बात है तो मैं भी इस देवी की पूजा कर सकता हूँ। कबीर बेग ने करीब आते हुए कहा, मिस्टर महमूद, मैंने अपनी आंखों से देखा है। महमूद ने चौंकते हुए कहा, क्या देखा है? आइसिस के एक पुजारी को भंवरा बनते हुए। मिस्टर कबीर, महमूद ने कबीर बेग की आंखों में डालकर कहा, आप इस वक्त नशे में तो नहीं हैं? हरगिज़ नहीं। फिर क्या आप वाकई इस बात पर यकीन रखते हैं? जी हाँ, क्योंकि मैंने अपनी आंखों से देखा है। कब, कहाँ और कैसे? अफसोस मैं ये नहीं बता सकता। क्यों? मजबूरी है। शायद कुछ अरसे बाद मैं तफसील से तमाम वाक़यात आपको बता सकूं, लेकिन आप यकीन कीजिए कि जो कुछ मैंने कहा है वो दुरुस्त है। आपने मुझे हैरत में डाल दिया है मिस्टर कबीर। मैं फिर किसी वक्त आपकी हैरत दूर करूंगा। इस वक्त मुझे एक ज़रूरी काम है। उम्मीद है कि आप इन वाक़यात का किसी से जिक्र नहीं करेंगे। जी नहीं, सिवाय मिस्टर शिराज के। कबीर बेग मेज़ पर से अपना बैग उठाने लगा। यकाएक इसके मुंह से एक चीख निकली और चेहरे का रंग सफ़ेद पड़ गया। वो बैग छोड़कर इस तरह पीछे हटा जैसे इसने कोई भूत देख लिया हो। कबीर बेग दीवार के सहारे आंखें बंद करके इस तरह खड़ा हो गया जैसे वो बेहोश हो गया हो। महमूद ने हैरत से इसकी जानिब देखा और फिर जल्दी से आगे बढ़कर देखा। अब पहली बार इसकी नज़र एक कागज़ पर पड़ी जो इस मेज़ के नीचे पड़ा था, जिस पर बैग रखा था। इस कागज़ पर कलम से एक भंवरे की शक्ल बनी हुई थी। महमूद ने कागज़ उठा लिया और कबीर का इशारा सहलाते हुए बोला, मिस्टर बेग, आपकी तबीयत तो ठीक है? कबीर बेग ने आंखें खोल दी। पहले सहमी हुई नज़रों से इधर उधर देखा, फिर जल्दी से संभलते हुए बोला, मैं ठीक हूँ मिस्टर महमूद। क्या हुआ था आपको? पता नहीं, मैं कई रोज़ से ख़ुद को नर्वस महसूस कर रहा हूँ। शायद काम की ज़्यादती के बायस मेरे आसाब कमज़ोर पड़ चुके हैं। महमूद ने मुस्कुराकर कहा, आप दोस्तों से भी झूठ बोलते हैं? क्यों? इसने वो भंवरे वाला कागज़ आगे बढ़ाते हुए कहा, मेरा ख्याल है आप इस तस्वीर को देखकर खौफज़दा हुए थे। ओह, कबीर बेग खौफज़दा आवाज़ में चिल्लाया, मिस्टर महमूद, खुदा के लिए इसको दूर रखिए, इसको फाड़ दीजिए, जला दीजिए। महमूद ने हैरत से इसके सफ़ेद चेहरे को देखा, फिर कागज़ को फाड़ कर माचिस लगा दी। जब कागज़ जलकर राख हो गया तब कहीं जाकर कबीर के चेहरे पर खून की झलक नज़र आई। बस, महमूद ने कहा, जी हाँ, लेकिन ये यहाँ कैसे आया ये तो मुझे भी नहीं मालूम। मैंने भी अभी देखा है। मेरे असाब वाकई कमज़ोर हो गए हैं। अब मुझे किसी माहिर नफ्सियात से मशवरा करना ही पड़ेगा। जी नहीं, ये बात नहीं। फिर क्या है? आप कोई राज छुपाने की कोशिश कर रहे हैं। इस भंवरे को देखकर आपके असाब कशीदा हुए थे। यकीनन कोई अहम वाक़या इसकी तह में काम कर रहा है। कबीर बेग चंद लम्हे सोचता रहा, फिर बोला, आपका अंदाज़ा किसी हद तक दुरुस्त है मिस्टर महमूद। इसके बावजूद आप वो हालात मुझे बताने को तैयार नहीं हैं। अभी नहीं। ये कहकर इसने अपना बैग उठाया और खुदा हाफिज़ कहकर जल्दी से कमरे से बाहर निकल गया। दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे मौजूद बेल आइकन को प्रेस कर दें। महमूद ने कमरे में दाखिल होते हुए कहा, उस्ताद, पहले मेरा ख्याल था कि ऊँट को इंसानी ज़िंदगी में इस कदर दखल है कि बग़ैर ऊँट के कोई शख्स ज़िंदा नहीं रह सकता, लेकिन आज मुझे अपना इरादा बदलना पड़ा। क्यों? इसलिए कि ऊँट के अलावा एक चीज़ भंवरा भी है जिसे इंसानी ज़िंदगी में काफ़ी दखल है। क्या ये नफ्सियात के सिलसिले में कोई नई तहकीक है? जी हाँ। क्या हुआ? मैंने इरादा कर लिया है कि अब मैं ये दुनिया छोड़ दूंगा। यानी मर जाओगे?
نہیں انتقال کر جاؤں گا۔ کیوں؟ دیوی آئسس کی روح میری روح کو بلا رہی ہے، میں اس کا پجاری بننا چاہتا ہوں۔ کیا وہاں لڑکیاں زیادہ ہوتی ہیں؟ یہ تو مجھے معلوم نہیں، البتہ بھنورے وہاں زیادہ ہوتے ہیں اور بھنوروں کو انسانی زندگی میں کافی دخل ہے۔ میں نے سنا ہے کہ آئسس کے پجاری بھنورے بن سکتے ہیں، یعنی اپنے جسم کو بھنورے کے جسم میں تبدیل کر سکتے ہیں۔ بھنورے تو تم اب بھی ہو۔ میں؟ ہاں، وہ کیسے؟ بھنورے کی خصوصیات کیا ہیں؟ وہ پھولوں کا رس چوستا ہے اور اڑ جاتا ہے۔ ہاں، اور ہر وقت بولتا رہتا ہے۔ یہ دونوں خصوصیات تم میں موجود ہیں۔ تم ہر وقت بولتے رہتے ہو اور ہر لڑکی سے عشق کرتے ہو، پھر کچھ روز بعد اسے بھول جاتے ہو۔ مجھے یقین ہے تمہارے جد امجد میں سے ضرور کوئی آئسس کا پجاری تھا، اس لیے تم میں بھنوروں کی خاصیت موجود ہے۔ شاید۔ اس نے شانوں کو حرکت دے کر کہا۔ اس میں شک نہیں۔ اب میں اس دنیا کے ہنگاموں سے تنگ آ گیا ہوں۔ پوری زندگی گزر گئی اور آج تک میری سمجھ میں یہ نہیں آ سکا کہ دنیا کہاں جا رہی ہے۔ ایک طرف سائنسدان چاند اور ستاروں تک پہنچنے کی کوشش کر رہے ہیں اور دوسری طرف دیوی آئسس کا پتھر کا مجسمہ ازل سے انسانوں اور بھنوروں کو جنم دے رہا ہے، اور اس کے پجاری آج بھی اپنی روح کو بھنوروں میں تبدیل کر سکتے ہیں۔ کس قدر متضاد باتیں ہیں۔ شیراز نے کہا، معلوم ہوتا ہے آج کل تم شہری قاضی لگے ہو۔ کیوں؟ شہر کے اندیشے میں دبلے جو رہے ہو۔ جاؤ کہیں جا کر کسی لڑکی سے عشق کرو اور عیش کرو۔ کنفیوشس نے کہا ہے کہ بابر پہ عیش کوش کے عالم دوبارہ نیست۔ کیا کنفیوشس بابر تخلص کرتا تھا؟ نہیں، کنفیوشس نے یہ مصرع شہنشاہ بابر کو مشورے کے طور پر لکھ بھیجا تھا۔ ہاں، کیا تم نے کبیر بیگ کو فون کیا تھا؟ اس بھلے آدمی سے مل کر تو مجھے اپنی زندگی میں بھنورے نظر آنے لگے ہیں۔ کیا ہوا؟ وہی بھنورا۔ میرا دماغ خراب مت کرو، ورنہ واقعی میں تمہارا بھنورا بنا دوں گا۔ میں سچ کہہ رہا ہوں، کبیر بیگ پر بھنورا مجھ سے زیادہ چھایا ہوا ہے۔ وہ بھنورے کی محض تصویر دیکھ کر بے ہوش ہو سکتا ہے۔ یہ کہہ کر محمود نے تفصیل سے تمام واقعات شیراز کو سنا دیے۔ محمود سارے واقعات بیان کر چکا تو شیراز نے کہا، یہ تو واقعی بہت دلچسپ واقعات ہیں، دلچسپ بھی اور پراسرار بھی۔ اور تمہارا خیال ہے اس عرب نے تم کو ہپنوٹائز کر دیا ہے؟ اس کے علاوہ اور کیا ہو سکتا ہے؟ یقیناً یہ پجاری کسی شیطانی قوت کے مالک ہیں، جبھی تو کبیر بیگ بھی اس قدر خوفزدہ ہے۔ میرا خیال ہے ایک بار کبیر نے ذکر کیا تھا کہ وہ جوانی میں کچھ عرصہ مصر میں بھی رہ چکا ہے۔ ہاں شاید۔ پھر تو یقیناً وہ حادثہ یا واقعہ مصر میں ہی پیش آیا ہوگا جسے کبیر بیگ چھپا رہا ہے۔ شام کو میں جا کر اس سے ملوں گا۔ شیراز نے سر ہلا کر کہا، تو فی الحال میں کیا کروں؟ کہہ تو دیا عشق کرو، شہر میں ابھی ہزاروں لڑکیاں نا آشنائے حق ہیں۔ اب میں بوڑھا ہوتا جا رہا ہوں۔ محمود نے ایک گہرا سانس لیا اور واپس چلا گیا۔ یہ بھی اتفاق کی بات تھی کہ دوسرے روز رات کو پھر محمود تنہا کبیر بیگ کی کوٹھی کی جانب سے گزر رہا تھا۔ دراصل ان دنوں ایک نئی لڑکی جولی سے محمود کی دوستی ہوئی تھی۔ جولی کسی دفتر میں کام کرتی تھی۔ شام کو وہ روزانہ ملتے، رات کو کھانا ساتھ کھاتے، ڈانس وغیرہ کرتے اور 10-11 بجے محمود اس کو گھر تک چھوڑنے جاتا۔ جولی جس جگہ رہتی تھی وہاں سے شیراز کی رہائش گاہ کے راستے میں کبیر بیگ کی کوٹھی پڑتی تھی۔ کبیر بیگ کی کوٹھی سے کچھ دور اسے اندھیرے میں ایک سفید لبادہ سا لہراتا ہوا نظر آیا۔ محمود کو کچھ شک گزرا۔ اس نے بھی اپنی رفتار تیز کر دی۔ کچھ دور تعقب کرنے کے بعد ہی محمود کو یقین ہو گیا کہ اس کے آگے آگے جانے والا شخص وہی مصری شیطان تھا جس سے صبح اس کی ملاقات ہوئی تھی۔ کچھ دور وہ آگے پیچھے چلتے رہے۔ اس علاقے میں کوٹھیاں کافی فاصلے پر بنی ہوئی تھی، اس لیے مشکل سے ہی اس وقت کوئی آدمی چلتا پھرتا نظر آتا تھا۔ آخر چلتے چلتے مکانات کا سلسلہ ختم ہو گیا اور ایک لمبی سڑک رہ گئی۔ محمود نے اپنی رفتار اور تیز کر دی۔ وہ مصری شیطان اپنے تعاقب سے ابھی تک بے خبر تھا۔ آگے
ایک شکستہ سا غیر آباد مکان تھا۔ مصری اس مکان کے پاس جا کر ٹھہر گیا اور ٹوٹی ہوئی دیوار کے پاس کھڑے ہو کر اپنے کپڑوں کو درست کرنے لگا۔ محمود بلی کی طرح دبے قدموں سے چلتا ہوا مکان کی آڑ میں پہنچ گیا اور پھر بہت احتیاط سے قدم اٹھاتا ہوا اس شخص کے بالکل قریب پہنچا۔ اس کے پاس پستول نہیں تھا اور وہ جانتا تھا کہ مصری شخص ہپنوٹائزم کا ماہر ہے، اس لیے وہ اس پر پیچھے سے حملہ کرنا چاہتا تھا۔ اس کا پروگرام یہ تھا کہ کسی طرح وہ اس کو بے ہوش کر کے اور اس کے ہاتھ پاؤں باندھ کر شیراز تک لے جائے۔ وہ مصری کپڑے وغیرہ درست کر کے پھر آگے بڑھا۔ اب وہ محمود کی طرف ہی آ رہا تھا۔ محمود جلدی سے دیوار سے لگ کر کھڑا ہو گیا۔ رات چونکہ تاریک تھی اس لیے اس کو دیکھ لیے جانے کا خطرہ بہت کم تھا۔ وہ شخص جب محمود کے قریب سے گزرا تو یکا یک محمود اچھل کر اس پر جا پڑا۔ مصری کے منہ سے ایک چیخ نکلی۔ پہلے جھٹکے میں لبادہ اس شخص کے جسم سے کھل گیا اور محمود کی گرفت سے اس کے جسم کے گرد سخت ہو گئی۔ محمود کی حیرت کی انتہا نہ رہی جب پہلی بار اسے محسوس ہوا کہ وہ مصری شخص مرد نہیں بلکہ عورت تھی۔ یہی وجہ تھی کہ اس کے چہرے پر بال تھے۔ اور محمود کو دوسری حیرت اس وقت ہوئی جب اس عورت نے نہایت مردانہ انداز میں اس کو زمین پر دے پٹکا اور پھر خود بھی اس پر جا پڑی۔ اس نے دونوں ہاتھوں سے محمود کا چہرہ تھام کر اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالنا چاہی۔ محمود نے فوراً ہی اپنی آنکھیں بند کر لیں۔ وہ اس شیطان لڑکی سے آنکھیں چاڑ نہیں کرنا چاہتا تھا۔ اسے یقین تھا کہ نظریں ملتے ہی اس کی تمام قوتیں بیکار ہو جائیں گی۔ اگر محمود کی جگہ کوئی دوسرا شخص ہوتا تو یقیناً شکست کھا جاتا، لیکن چونکہ وہ کافی تجربے کار تھا اس لیے اس نے بڑی پھرتی کے ساتھ اس مرد نما عورت کو اپنے جسم پر سے ہٹا دیا۔ اسی جدوجہد میں اس نے ایک ایسا داؤ ڈالا کہ مصری عورت کے دونوں ہاتھ اس کے ہاتھ میں اس طرح آ گئے کہ اگر وہ ذرا بھی ہاتھ چھڑانے کی کوشش کرتی تو اس کے ہاتھ بازوؤں پر سے ٹوٹ جاتے۔ یہ دراصل جاپانی فن کشتی جوڈو کا داؤ تھا اور خود اب وہ چونکہ اس کے پیچھے پہنچ گیا تھا اس لیے اب اسے یہ بھی خطرہ نہیں تھا کہ وہ اس کو ہپنوٹائز کر سکے گی۔ اپنے آپ کو محفوظ کرنے کے بعد محمود نے کہا، اب تم میرے قابو میں ہو، بتاؤ تم کون ہو؟ مصری عورت نے زخمی سانپ کی طرح بل کھاتے ہوئے کہا، تم بہت پچھتاؤ گے۔ میں دیوی آئسس کی اولاد ہوں۔ تم عورت ہوں تو کیا ہوا، لیکن تم خود کو مرد ظاہر کرتی ہو، میری مرضی۔ تم کبیر بیگ کی دشمن ہو، ہاں، اسے تباہ کرنا چاہتی ہو، وہ تباہ ہوگا اور یقیناً ہوگا۔ ماں آئسس کی بد دعا اس کو لگ چکی ہے، اسے موت کے منہ سے کوئی نہیں بچا سکتا۔ لیکن آخر کیوں؟ انتقام؟ کیسا انتقام؟ کس بات کا انتقام؟ اس نے تمہارا کیا بگاڑا ہے؟ مصری عورت نے غصے سے کہا، اس ذلیل کتے نے ماں آئسس کی بے عزتی کی ہے۔ ماں آئسس نے اسے کیا نہیں دیا، لیکن اس نے ماں کی بخششوں کو ٹھکرا دیا۔ اس نے میری ایک بہن کو قتل کر دیا۔ میں اس سے انتقام لینا چاہتی ہوں۔ مجھے پورے واقعات تفصیل سے بتاؤ۔ میں اس سے زیادہ کچھ نہیں بتا سکتی۔ میں تمہارے ہاتھ توڑ دوں گا، تم میرے ہاتھ نہیں توڑ سکتے۔ کیوں؟ اس لیے کہ ماں آئسس میری حفاظت کر رہی ہے۔ میں تمہاری ماں کی بھی آنکھیں پھوڑ دوں گا۔ تم احمق ہو، ماں آئسس کے قہر سے ڈرو۔ اچھا، مجھے باتوں میں بہلانے کی کوشش نہ کرو، ورنہ مصری عورت نے اس کی بات کاٹ کر کہا، میں اس سے زیادہ کچھ نہیں بتا سکتی۔ یہ بھی میں صرف اس لیے بتا رہی ہوں کہ تم عقل سے کام لو۔ اگر آئندہ تم نے پھر میرے اور بیگ کے درمیان آنے کی کوشش کی تو ماں آئسس کی قسم میں تم سے بھی ایسا ہی انتقام لوں گی۔ محمود نے کہا، اگر تمہاری ماں دیوی آئسس ہے تو باپ کون ہے؟ دیوتا ارسیس۔ یہ آئسس اور ارسیس دونوں بہن بھائی نہیں تھے کیا؟ دیوتاؤں میں بہن بھائی نہیں ہوتے اور تم ان دیوتاؤں کی ناجائز اولاد ہو۔ میں پھر کہتی ہوں تم اپنی زبان بند کرو۔ یہ کہہ کر اس نے پھر ناگن کی طرح بل کھایا اور چلا کر بولی، آرامین۔ محمود نے آج ہی تمام لغاتیں دیکھی تھی۔ وہ جانتا تھا کہ قدیم مصری زبان میں بھنورے کو
آرامین کہتے تھے۔ اس کے ساتھ ہی محمود کو ایسا محسوس ہوا جیسے کوئی چیز اس کے پنجوں کو ٹٹول رہی ہے، کچھ لیزدار اور تنکے نما ہاتھ پاؤں۔ وہ چونک کر اچھلا اور اسی کیفیت میں اس کے ہاتھوں کی گرفت ڈھیلی پڑ گئی۔ مصری عورت فوراً تڑپ کر اس کے قابو سے نکل گئی۔ محمود بھی ہوشیار ہو گیا اور اس نے جلدی سے مصری عورت کی گردن دونوں ہاتھوں سے قابو میں کر لی، پھر بولا، اگر تم نے حرکت کی تو گلا دبا دوں گا۔ لیکن اتفاق سے دونوں کے چہرے آمنے سامنے تھے۔ دونوں کی نظریں مل گئیں۔ مصری عورت کی آنکھیں ابری ہوئی تھیں۔ محمود کو اپنے جسم میں سنسنی سی دوڑتی ہوئی محسوس ہوئی اور اس کی تمام قوت یکایک سلب ہو گئی۔ وہ مبہم کے مانند کھڑا رہ گیا۔ اس کا ذہن سوچنے سمجھے کی قوت سے محروم ہو گیا۔ اس نے دیکھا یا محسوس کیا وہ گردن اس کے ہاتھوں سے غائب ہوتی چلی گئی، اور صرف گردن ہی نہیں بلکہ عورت کا پورا جسم غائب ہو گیا، اور اب اس کی جگہ محمود کے دونوں ہاتھوں میں ایک بھنورا تھا، تقریباً 1 فٹ لمبا بھنورا، سیاہ چمکیلا اور خوفناک بھنورا، جس کی اگلی سونڈیں لیزدار ربڑ کی طرح تھیں اور آنکھیں ننھی ننھی بلیوں کی طرح روشن تھیں۔ اچانک محمود کا سویا ہوا ذہن جاگ گیا اور اپنے ہاتھوں میں بجائے کسی انسانی گردن کے ایسا غیر معمولی بڑا اور بھیانک بھنورا دیکھ کر اس کے منہ سے چیخ نکل گئی۔ چیخ کے ساتھ ہی بھنورا اس کے ہاتھوں سے اڑا اور اس کے سر پر چکرانے لگا۔ ایک زناٹے سے رات کی خاموشی گونج اٹھی، ایک تیز زناٹا یا مسلسل چیخ جیسے کوئی برقی مشین چل رہی ہو۔ محمود بدحواسی میں دونوں ہاتھوں سے چہرہ چھپا کر وہیں بیٹھ گیا۔ بھنورا چند لمحے اس کے سر پر چکراتا رہا اور پھر اڑتا ہوا ایک طرف کو چلا گیا۔ جب آواز دھیرے دھیرے غائب ہو گئی تو محمود نے ڈرتے ڈرتے آنکھیں کھولی۔ وہاں کچھ بھی نہیں تھا، پھر وہی سناٹا تھا اور وہی تنہائی۔ وہ مصری عورت بھنورا بن کر اس کے نظروں کے سامنے اڑ گئی تھی۔ حیرت کی بات یہ تھی کہ اس کا لبادہ تک غائب ہو گیا تھا۔ یہ محمود کی زندگی کا عجیب و غریب اور حیرت انگیز واقعہ تھا۔ آج زندگی میں پہلی بار وہ اس قدر خوف زدہ اور ہراساں ہوا تھا۔ وہ بھوت پریت یا روحوں کا قائل نہیں تھا، لیکن آج اس کی آنکھوں کے سامنے ایک عورت بھنورا بنی تھی، اس لیے وہ یقین کرنے پر مجبور تھا کہ روحیں بھی کوئی شے ہوتی ہے۔